ابراہیم علیہ السلام کو سلام کرو کہ کیسے باپ ہیں آپ تو آتے رہتے ہیں خوابوں پہ چل کے آپ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے جا رہے ہیں یہ کیسی عجیب بات کر رہے ہیں کبھی کوئی باپ بھی اپنے بیٹے کو ذبح کرتا ہے آپ نے بھی کنکریاں اٹھائی چونکہ رجوع اللہ تھا اللہ کی طرف رجوع تھا سیدنا ابراہیم علیہ السلام السلام کا جب اللہ کی طرف رجوع ہو میرے دوستو کوئی وسوسہ کوئی شیطان کوئی کچھ بھی کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا کوئی اس کو گرگلا نہیں سکتا رس سے ہٹا نہیں سکتا مقصد یہ ہے صرف کہ ہمارے توجہ رجوع اللہ ہونی چاہیے اللہ کی طرف ہونی چاہیے کاروبار ہو کوئی اپنی بچوں کی محبت ہو کاروبار کی محبت ہو مکان کی محبت ہو ہر محبتیں پیچھے رہ جائیں گی اللہ کی محبت اگر اوپر ہو میرے توجہ اللہ ہو میرے دوست یہی بات تھی کو شیطان وسوسوں میں نہ ڈال سکا آپ نے بھی کنکریاں اٹھا کے اس کو مارے اللہ پاک نے وہ کنکریاں بھی جنت اور ان کو بھی فرما ان کے ذریعے فرما دیا کہ جب تک تم کنکریاں نہیں ماروں گے حج نہیں ہوگا یہ کیا ہے میرے دوست یہ بھی محبت ہے اللہ پاک کو اتنی محبوب لگی وہ ادا حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی ادا اتنی محبوب لگی حضرت بی بی حاضرہ رضی اللہ عنہا کو دوڑنا اتنا محبوب لگا اللہ پاک کو اللہ پاک نے اس کو قرآن پاک کا حصہ بنا دیا اور مسلمانوں کے لیے یہ فرض کر دیا کہ ایسے کرو گے تو حج ہوگا اب میدان عرفات میں ہم جاتے ہیں میدان عرفات کیا ہے وہاں جا کے ہمارا حج مکمل ہوتا ہے حج کیا کہتے ہیں زیارت کو میرے دوست کو وہاں کیا ہوا تھا حضرت سیدنا آدم علیہ السلام تشریف لائے جنت سے زمین کے اوپر آئے حضرت اما حوا علیہ السلام بچھڑ گئے 300 سال بچھڑے رہے اللہ کے حضور میں توبہ کر کے رہے گڑ گڑاتے رہے روتے رہے